ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولوا ما لا تفعلون كبر مقتل عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص محترم دوستوں بزرگوں تین چند آیتیں تیرا میرے کلام اس سورۃ کے پہلے اللہ تعالیٰ کی سمع بیان کی تھی سبح لله ما في السماوات وما في الارض وهو العزيز الحكيم پہلے ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ دعوت اور اس کے بعد اس دعوے کی دلیل دعوے کی ساری کائنات ماں جس کا آواز بنا سنگا فرمائے ساری کائنات کی اللہ تعالیٰ کی تقریب کو تقریب کیا نکل ایک ایسا دعوی ظاہر جب اسی اس کو سننے تو دعوے کی خاصیزگی دعوے کی شفتگی اچھائی سے کوئی شبہ لیکن واقعات دیکھنے بغیر تھی تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ دعویٰ بہت زیادہ ہے واقعات اسے خلاف بھی دعوت ہے کہ ماں جتنا بات بنا سنے آسمان پہ زمین جو چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ کی تاکیدگی اور ان صفات کی تقریب کا تذکرہ کر دیا کہ دیکھ دیکھے اب کی فائدے پہلے ایسے لوگ موجود ہیں جو اللہ کی تقریب نہیں کرتے اس ملک کے ایسے لوگ موجود ہیں جو بجائے تقدیر سے خدا بھی پتر میں قائم ہیں اور خدا نے کیوں سمجھ لیں جنہیں حضرت نے فرمایا خدا نے گل نہیں ان کے برابر ہے سب امنی بنا جب اگر ہم یہ کوئی نہیں گل اللہ فرماتا ہے کہ انسان نے گل دیتا ہے اور گل دینی نہیں چاہیے فرمایا اما سب میں وہی آیا فیقول انی ولدا فرمایا گال ان ہے کہ وہ دعویٰ کرتا ہے کہ خدا کی اولاد ہے سارے ملک سے سارے قانون کے ماتحت سارے دستور کی روشنی سے ایسی جماعت موجود ہے صدیوں مہینوں میں مشن پڑے پہلے ہم نے خدا سے ان کی فکر تو
بتایا گئی انتم سال تک اس ملک چندی ہوئی جو کوئی لکھ جوتے کا کال تھا اللہ کی موجودگی کسی دوجے خدا کا ڈر یہ بھی تاکید کی نہ یہ اللہ تعالیٰ کے دشمن ہر غیر مسلم نے جنہوں نے اسلام منی سڈے اپنے مسلمان کہلان کے بعد ایسے لوگ موجود نے جنہوں کی زبان سے لفظ سن کے لوگ دل فرا جاتے تھے مسلمان کی زبان میں سو جاؤں گا مستفا کہتے کہتے حبیب خدا کو خدا کہتے کہ مسلمان کی زبان اور بڑے فخر والے میں ذکر کرتے ہیں کہ جڑا آدمی یہ کہہ رہے کہ ٹھیک نہیں انہوں نے پھوکا کر ساری کائنات تصویر اسے بھی گونجی ہے تاکہ اسے بھی یہ جڑا زبان نال ایسے لفظ کہہ گئے جو نہیں سن کر کے اگے اپنے عمل کی تصویر کریے تو غور کریے تو جو بھی کر رہے ہیں تو مسئلہ اس کو بھی مشکل معلوم ہوتا میں تو تھی جو دعوی کر رہے ہیں تحریر کا تحریر کے عمل کا جب عمل کی زندگی سے اپنے آپ کو پرکھنے ہیں تو فائدے کی ہمارے پہچان کر کے تو ایسا معلوم ہوتا ہے چلنے کی مدد وَوَهَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَسْرِ بِعِبَادِي
تضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف درسا ولا تخفى. اسی حضرت موسیٰ نے حکم کیتا کہ قانون خوشی دے نال فرعون کو نے انصاف نہیں ملے ہر کسی اپنی قوت بازی نال انصاف نہ ہو اور علم کہ رب لا تخاف درسا ولا تخفى بے خدا ہو گا نہ کوئی خصلت نہ کوئی ڈر نہ کوئی تمہاری کوئی خطرہ نہیں چلے واسطے میری بازی کو نکل گئے رستے پہنچے خبر ابلوم طریقا پھر باہر جب آتا لا تخاف درسم بڑا پختہ فاطمہ ان پھر فرعون کے جنون دئی فغشیهم من الغم ما غشیهم واضل فرعون قومه وما هدا مستبد کرتے ظالم بدیارے تو دیکھا وہ انسان ایک مظلوم قوم جو طاقت کی لیا غور سے فرما کہ نفس تم کا بھی نکل گئے تو شکر کر کے ملک ویلا ہے تو کم دن روزہ میرے چلے گئے صبر کر دے ظلم اس کا پھر تو سوال کہ وہ سمجھ گئے کہ ان رستے پہ وہ مار رہے تو ظلم کر تو پھر فرما پھر اگر لکھنا قوم ہوں جمع خدا اگے لگا سارا بہن نار بالکل گرگل محروم پانی کے بچے جانے چلا گیا قوم کا بھی میرے قوم کا منصر اسی کو سب آسن بن گیا جب پانی کی اللہ نے چھوڑا تو ہر گیا نا آمن تو مل رہی آمن اپنی بنو اسرائیل کہ میں اور اس خدا بھی ماننا جس خدا بھی دعوت بنی اسرائیل تو موسیٰ علیہ السلام بن جسم اللہ نے لقد کن بن القرمی لینے لتافری فرما ہم جا جائے تھے تو جو بڑے بھی کر دے رہے تو سب بہن اللہ ما فی سما بات و ما سے ہو مومن نے تو دل کی خوشی کے سکون آئی کہ صبر سکون نہ آئی عقیدت رہا ہے کہ اللہ اور اپاس کی خود یا صفات کامل نے منافق تو مشرق نے آخری لمحے پہ جا کے تیرا اقرار کی تاکہ مالک کی مرضی تو اکبر الکافرین نے اس نے اعتراض کیا جب سمندر کی موجہ نے چھوڑ کے ہر رومن نے جی کا بے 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 لے تو کو انہوں نے من خلفہ کا آیا فرما آج تیری لاش کر بھی جس سے جی لوگ دیکھیں گے تو خدا مارے گی ہر رومن نے جی کا بے بے مردے نہیں کر دیں جو مرے پر جانتا ہے اس رومن نے کہا کہ رومن نے جی کا بے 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 لے تو کو انہوں نے من خلفہ کا آیا نہیں کی تھی ساری دنیا سب تو زیادہ دیر سے مشرق مشرقوں اور زیادہ احمد اس دنیا کوئی تمہیں لگ ڈب کے لاز نہ لگ جاتا ہے سرکار ہے ریٹ میں تو جا رہے ہیں فرمائے سرکار ہے نہیں جا سکتی ہے ہر لامن میں جی کا بہتا ہے کہ سرکار ہوتے کرے گی اور دیکھیں گے اس طرح کنارے کے سلو کی موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل بیٹھیں گے ظالم کی لاشیں دوسرے کنارے کے کچھ بھی رکھیں گے جو خوالی بیٹھے اس لیے کم محل اللہ ما فی السماوات ما اللہ کی تاکید کی کا تذکر آیا آہ ہو کر وہ دل تک پہنچے تو یہ تو دعویٰ تھی فرمایا والا عزیز الحکیم اے تاکید کی ہوئی تو دی اے جو دلیل کی ہے فرما دیدی تاکیم غیر یہ دو سکتا ہے العزیز سے الحکیم عزیز کون غالب ایک غلبہ زبر کے چہر ایک غلبہ عزت و احترام دا ذات حق دا غلبہ جبر کا اندر سختی اور تشدد دا نہیں اور احترام عزت دا غلبہ جس طرح باپ بیٹے کے غالب اس کے لیے بھی غالب کی بات خطر مارتا ہے باپ بھی محبت یا عزت بیٹے کے دل اس بنا سے کہ اس کی بڑا مہمان نہیں ہے کوئی عزت پیغمبر اپنی امت کے غالب ہے اس معنی میں اس امت کا خیر اندر خدا تعالیٰ اس دنیا کی عزیز ہے صفت عزت اور اس معنی لا لے کہ اس نے دنیا کی ربوبیت کا ذمہ لے کے پوری کائنات میں اپنے احسان کا ممنون فرما دیتا وہ بھی عزت نہ کرے تو کی کرے تو کیوں تک العزیز و غالب الحکیم کرنا خدا حکمت والا ہے حکمت دا کی مانا
ما من جنبه في عواقب الأمور حكيم هو جلال دل کر دیتا اللہ جان دوست لے فرما اللہ نے اس کائنات جو کچھ بنایا اور اینی تک بندی نہ ہو گیا ہو رہی گری ہے الحکیم سب کچھ سوچ کے حاضر کرنے میں فیصلہ کر کے پھر بنا جس رات یہ دو سستہ نے العزیز کے الحکیم ہے تو پہلا دعا ثابت ہے کہ سب بحر اللہ ما سستم آوات ہے ما سلر اور باقی کی جان ہوتے ابتدائی جیسی چیز جو بنیاد ایمان کی عقیدے جس میں اللہ نے دنیا میں تو ایک کے تو بھی من ہے تو اعلان کرا اگر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اور نال دلیل پہلے دعوت کی تھی اور یہ بات دلیل کی العزیز الحکیم نے دو سستا بمنظر دلیل میں ایک ہے کہ اس کے اگے پھر اصل مسئلہ ہے يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون فما إيش خدا بھی مخلوق ہے فردی علق کی اس عزیز و عظیم بھی مخلوق ہے گزر کن کر رہے گزر ہی جو رکھتی کہ جس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے آئے اس میں قریبا اہم گروہ چار تھا بت پرست جو بزرگوں یا مورتیاں آپ کر کے پھر انہوں نے پوچھ دیتا میں جیسے اس وقت فائدے سے اچھی لوگ آپ چونا لیا نہیں چینی سے خرید لیا پستا خرید لیا سبزیاں خرید لیا پھر ایک بزرگ بہت پڑتا ہے اور وہ اپنے موڈے کے چپ کے حسل دے کے قبر چاہ گئے اس وقت ہمیں بالکل دماغ صاف ہوتا ہے اسی یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ حضرت بڑے لوگ نے پر ان کی انگی مت نہیں ہوں منگی کے پاس یہ بزرگ نے بڑے فکرے ہیں پر ہوں نہاری سکے پانی لیا تو انہوں نے آ دیا پانی گرم کر لیا کچھ بیری کے پتھر پا لیا تو انہیں گرم ہو نہیں تو نہیں جانا بہت گرم نہ ہو کیوں چاہ لیا تو سمجھ نہیں اس نے سن رہا کہ حضرت اس بھی نہیں رکھنا کہ پانی کرتا پانی دے سنا ہے پانی کرتا دماغ صاف ہے کل دنیا کے ایک انسان کی زندگی دیا منزل طے کرتے ہوں مادی وادی چڑ گئے مادی وادی مر جان کے بعد وہ ہوا چلنا پھرنا بولنا سوچنا سہنا محسوس کر رہے کچھ ہوں حضرت قدر اس رکھتے ہوں تو یہ ہوں کرتے رکھو مٹی پاؤ ایسا تھا بند کری ایسا بند کری تو تمہیں بھی تکلیف ہے اب تو سرکار دسے گی کہ آپ آگے میں پاڑا لاؤ تو اسے بند کرو سمجھ میں میری سرکار نہیں پتا تو سرکار ایسے کا دلی دے گی کہ پاڑے کے گرمی کی منزل لگ گئی ہر دن سا ہی بڑے چنگے سے سب کچھ ٹھیک جس پر ہونے وہ منزل ہے جس کے اور لگا سکتی نہیں دراز سے اور بھی کہ بسم اللہ علیہ وسلم اللہ رسول اللہ علیہ وسلم اس کو رونے یا مٹی پائی جانے یا سمجھ میں ہے کہ مسئلہ آپ کو نکل گیا ہونے حضرت جو بھی تک دے حضرت دیرے نکل چکی حضرت تو اللہ کے سپرد ہو گئے سب کو جو ہوتے کو میں پارا اگر لیکن مستی ہونی ہے اور ایسی اس میں بہت سرے رہا بنا انتا لگ گیا سیمنٹ لگا چونا لگا نکل گیا نکل گیا گمبت کر چکے اور اس سرکار کو کڑیا نے خزانے منیا نے خزانے جیل اور پا رہے دیکھو اصل تو سوچی بات کوئی سمجھدار آدمی جس نے تو وہاں سے قبر میں ہوتا تھی وہ سوچ سکتا کہ اس طرح کی سمجھ میں کنیا نے منیا نے جی وہ کافر جیتا سی یہ سمجھ میں جیتا ایک طرف اقرار ہے لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں سوا اور ذات حق میں دوسری طرف عمل ہے کہ اے وہ بزرگ جی چپ سے منگی کے بھا کے دفن کیتا سی اس کا آپ لیں گے تو نہ آپ ہوگا راجا نہ ہاں صاحب آپ بتا پھر صاحب آپ بتا سارا کوئی نہیں کیتے دیتا اور ابھی کیا بھی تو میرے پتہ جو براستا ہوں مل گئے نہیں میں تکو دوں گا مالا کا پھر جاؤ لا الا کرے گھر میں میرے کرے گھر بھی چل کرو دو گھر میں دو گھر بھی چل رہا تھا اتنا اختیار کرو اگر وہ مختارے کھول رہے سب کچھ کر سکتے رہے تو پھر رام مقام مستقبل بہت سیوا کو مزہ رکھو مانگ
ਪਿਤਾ ਜੀ ਤਾਂ ਦੂਜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਕੰਮ ਕਰਿਆ ਤੂੰ ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਔਰ ਕਰੋ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਮੋਦੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੱਖੀ ਹੁਣ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਮਾਮਲਾ ਜੋ ਸੂਰਤ ਜੀ ਹੋਗੀ ਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਇੱਕ ਗਰੋਹ ਬੁੱਤਰਸਤਾ ਨਹੀਂ ਉਸ ਵਕਤ ਮੌਜੂਦ ਜੋ ਖੁਦ ਪੱਥਰ ਤਰਾਸੀ ਬਰੰਦ ਔਰ ਬੜੀ ਦੇਰ ਹੋਈ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਿਨੇਮਾ ਦੇ ਕੋਲ ਮੰਦਰ ਇਹਦੀ ਦੇਵ ਸਲਾਹ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਬਰਾਬਰ ਸਾਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਾ ਮੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੰਦਰ ਬੜਾ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਇਹਦਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੱਸ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਸੰਗਮਰਮਰ ਦਾ ਅੱਗੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਬੜਾ ਸਮਾਨ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਸਨ ਬਾਬਾ ਇਸ ਲਈ ਵੀ ਕੈਸੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਸਦਰ ਜਗਨਨਾਥ ਮੋਹਗਾ ਔਰ ਲਾਲਾ ਜੀ ਮੋਹਗਾ ਅਰੇ ਇਹ ਨਿਕਲੋ ਮੂਰਤੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆਓ ਜਾ ਕੇ ਤੇ ਚੰਨੀਆਂ ਸੋਚ ਕੇ ਸੁਣ ਕੇ ਲਿਆ ਲੈ ਗਿਆ ਲਾਲਾ ਜੀ ਤਾਂ ਪੱਲੇ ਤਾਂ ਲਿਆ ਕਿ ਮੂਰਤੀਆਂ ਔਰ ਫਿਰ ਉਹ ਲਗੇ ਟੈਕਸ ਚੰਗੀ ਕਰਾਉਣਗੇ ਰਾਤ ਗੱਡੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਖੜੇ ਕਿਉਂ ਸਿਆਣੇ ਕੌਡੀਆਂ ਨਾਲ ਤੇ ਬਾਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਵਿਆਜ ਖਾਣੀ ਖੜੋ ਖੜਾ ਖੜੋਤਾ ਬੰਦਾ ਤੀਨ ਵਾਰ ਲਾਲਾ ਗਿਆ ਮੂਰਤੀ ਗੁਫਤਗੂ ਦਫ਼ਤਰ ਕਾਂਗਰਸ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੀ ਗਿਆ ਤੇ ਲਾਲਾ ਜੀ ਸੱਚੀ ਦੱਸੀ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆ ਗਿਆ ਮੂਰਤੀਆਂ ਲੈ ਮੈਂ ਅੱਜ ਮੈਂ ਫਲਾਣੀ ਸੰਗਿਆ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੰਗਿਆ ਮੈਂ ਗਿਆ ਕਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਹੀਆਂ ਤੇ ਸੱਤ ਵੱਧ ਕਰਕੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਮੁੱਲ ਜਿਨਾ ਆ ਵਜੇ ਖੋਲੇ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਦਾ ਕੰਮ ਤੁਰਿਆ ਮੂਰਤੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਉਹ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੰਮ ਤੁਰਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਸੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੰਨੀ ਉਹਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਨੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਲਿਖਣਾ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਤੂੰ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਲੈ ਮੈਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ ਇਹ ਮੈਂ ਖੁਦਾ ਹੀ ਇਹਦੀ ਦਾ ਕੰਨ ਭੁੱਲ ਗਏ ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਇਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਖੁਸ਼ ਮਤਲਬ ਹਰ ਕੁਛ ਸਾਫ਼ ਬਣਾਇਆ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਇੰਨੀ ਸੋਚ ਵੀ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਦਿੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਤਲਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੈਨੂੰ ਸੋਚਦਾ ਕਦੀ ਬਣਦਾ ਕੀ ਤੂੰ ਕਰ ਗੁਰੂ ਦੂਸਰਾ ਗੁਰੂ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਬੁੱਧ ਸੁੱਧ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਮਸੀਹ ਖੁਦਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਔਰ ਇਹ ਜਮੀਨੀਅਤ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਮੱਖੀ ਇਹ ਪੈਨਲ ਦੂਜਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਮਰੀਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਗੁਰੂ ਸੀ ਇਸਾ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਢਗੜੇ ਪਾ ਰਹੇ ਆ ਮਸਲਾ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਚਾਹੀਦਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਗੁਰੂ ਆਮ ਤੌਰ ਤੇ ਇਲਾਮ ਦੀ ਸਲਾਹਤ ਆਵਾਜ਼ ਸੀ ਹਲਾਲ ਆਮ ਦੀ ਕੋਈ ਤਰੀਕ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਵੀ ਆਖਰ ਸਰੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬੁੱਕ ਪ੍ਰਸਤੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਤੇ ਉਹ ਖਾਣ ਪੀਣ ਵਿੱਚ ਮਮਾਦੇ ਕਿਆ ਹਲਾਲ ਆ ਰਹਾ ਨਹੀਂ ਸਰੀਰ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਖਾਓ ਆ ਤੂੰ ਹਲਾਲ ਤੇ ਮਾਂ ਹਲਾਲ ਮਾਂ ਹਲਾਲ ਇਹ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕਰ ਰਹੇ ਬਸ ਇਹ ਹੀ ਦੁਨੀਆ ਚੱਲਦੀ ਸੀ ਇਹ ਮਜ਼ਬ ਖੂੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਗੁਰੂ ਸੁਣ ਲਿਆ ਪਾਦਰੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਮੌਲਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਪ੍ਰੋਤ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਬੁੱਧ ਪ੍ਰਸਤ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੁੱਧਾਂ ਦੇ ਬਾਣੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਇਹ ਮਜ਼ਬੀ ਦੁਨੀਆ ਗੋਨਾ ਗੋਨ ਰੌਣਕ ਰੱਖੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਕੁਝ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਸਭ ਸੀ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਾਹ ਇਹ ਸਭ ਝੂਠ ਮਾਰ ਕੇ ਮਾਬੂਦ ਸਿਰਫ ਉੱਤੇ ਔਰ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਹੰਗਾਮਾ أجعل الآلهة إلهاً واحداً إن هذا لشيء عجاب ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاف أغنى والله جد كيف مرة بتعيد التاريخية في تسرع في سرعة مندر أو دوسة بي مندر تبتر بي مندر إن كل يعني كل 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 ਮਜ਼ਹਬੀ ਮੰਡੀ ਉੱਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਇਹ ਖਰਾਬੀ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਔਰ ਆਪ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਇੰਜੀਲ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਫਕੀਰ ਮੌਲਵੀ ਰਾਜ ਇਬਾਦਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਆਪ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਸਮਾਂ ਕਸਰ ਮਜ਼ਹਬ ਨੂੰ ਬਤੌਰ ਮਜ਼ਹਬ ਦੇ
خدا تے مخلوق دے درمیان کی ضرورت واسطہ فرق کری من نے اس گلے مند جائے کہ خلا دکان تے بیٹھا وہ کپڑے لے کے روزی کمانا خلا دکان تے بیٹھا وہ لوہ لے کے روزی کھانا میں مسلم کے جواب لے کے روزی کھائی یعنی ہے وہ پر میں تو رات پر میں انجیل مولوی نے اس کتاب نو اللہ دی راہ بنان دی بجائے اس نے ایک دکان کا سامان سمجھا ہے ان کی یہودی کو عیسائی موجود قرآن نے بڑا کھلا چکا سورہ توبہ پڑھو ان من الاحبار والرهبان لا ياكلون اموال الناس بالباطل فرمائے ملا کی فقیر انہوں نے لوگوں کو پیسے خون ندی ہوتے بنائے اس مقام میں جب آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری سامنے دنیا میں اس نظارہ دیکھا کہ خدا والا بھی کوئی ہے نہیں یا وہ دکان نہیں تو معلوم ہوا کہ یہود تو عیسائی اور اسی بت پرست کی دکان ہے مگر دکان میں ایک دل اور زبان اور عمل ایک لائن پڑ گئی جو کچھ دل کی یقین ہے اور زبان کی نکلے جو زبان تو نکلے ہاتھ کے بارے میں ڈر رہی ہے میرا دل تو میں روز پڑھا گا دل میرے ایک خیال ہے کہ کس کس طرح دھوکھا دے کہ میں لوگوں کو کھو سکنا چاہیے اگر یہ جن تو پھر یہ امت اگر چلے تو بھی سال میرے تو انہوں نے مالا تھا پہلے آج بنیاد رکھی اور آج سے یہ بازو بات ہے عام لوگ اور رواج نہیں یہ میرے بات میرے دوست بات جو ممبر پہ بیٹھ کے عوام کو خطاب کر دیں للہ یہ خرابی تو خدا نمائی تقوا پرہیزگاری کر کے دنیا اور دنیا کے خاصات کی گہرائی کا بات کر دیں تو آپ گوڈے گوڈے لک لک گل گل دلی کھلے علماء عام لوگ سنچارے کہیں گے تو میرے سن رہے انہوں نے آپ بھی سن رہے تو میں لوگوں تو کوئی نہیں مارا تھا خالو جو خدا وہ مطابق کام نہیں کر رہا تو نہیں جائے تو معلوم ہے کہ امت المسلمین وہ تو بےچارے ساری گلیں سمجھنے آتے کچھ نہیں ہوتے اس کے لیے تو آیت اور سورت کا ابتدائی حصہ میری دانش کے پہلے نمبر پہ علماء ہے کسی نمبر پہ عوام بھی ہے اس سے بھی عمل کی ضرورت ہے عقیدے کے مطابق عمل ہونا چل جائے عوام کو سترا نہیں ہے دیکھو لیکن اصل تعلق میں سارے کا دل ہے وہ ہے رول میرے جا لوگ بیاون میں دیکھ کے لوگ اس کے لیے آگے نہیں شاید یہ ظاہری طور پہ ان کی شکل ہونا سنگی ہے جنہیں مسجد بند ہے یہ تو بتا میرے کو جب برائی فضل ہوتی ہے تو کافر سے شاسک کا ایپ ہے اس ایک دل ایسا برا تو گندہ نہیں ہوتا جو میں تعلیم کی برائی دیکھتی کرتا ہوں اس بلا تو شاید قریب قریب ساڑھے نو لوگوں نے مخاطب کیا کہ میں سب کو نمبر پہ بیٹھ کے جوشو کر دیا بدمنی کے دیوری کو گھر لو میرا تو کوئی نہ مالا تو خالو کرونا مستر ان دلہ ان تک وہ مالا تو خالو اگر کوئی شخص اس طرح کی زندگی گزارتا ہے کہ وہ کند ہے لگوں کے مطابق عمل نہیں اللہ سب سے زیادہ ناراض ہے وعالم بین من لم یعمل معذر من قبل باطل وصف جو عالم اپنے علم کے مطابق عمل نہیں کرتا فرمائے وہ جہنم بھی بھوک پرست کسی جائے گا اللہ تعالیٰ جائے گا علم دے بعد ان کے مطابق عمل اس سر کی میں بھل جاؤ زبان تو کوئی چیز کوئی جیسے واقعہ سن سنے عمر بن عبد العزیز کے کول آبکاری کا دروغہ آیا اور اس نے ایک جگہ شراب کی پتی بھری جسے شرابی شراب کی جاتی وہ ایک بزرگ بڑے خوش فصل نئے سورج کو بیٹھے انہیں سارے شرابیوں سے آگے کی جی نہ اگر سندر ہوتا ابھی واقعی چنڈے ہوتا ہے پورے سرکار نے کوٹ کی تندر ہو جاتا عمر بن عبد العزیز نے آخیا کہ انہوں نے کچھ حق لا کے خرید روپے نہ لائے کے ہوئے تو لین کی کیا بے عملی کی یہ کیفیت ہے کہ ایک
ایسے مقام اس بیٹھ گئے جو بالکل حرام خوری کے خاموش نہ تھے کہ پھر خاموش نہ تھے روزہ میز دکانداری روزہ میز دکھانا روزہ میز نمائش عالم اس نو صحیح عالم جو ہے اور ہمارے تو ہے کہ وہ زندگی وہ مستقل عمل حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جماعت تیار کی تھی انہوں نے تو یہ بھی اور ہمارے ہر کوئی ایسی کہ ایسے ہر کوئی